अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आबिद अंदलीब। आज एक ऐसे इंतहाई पुरफ़िज़ा मकाम पे आप इस वीडियो को हर एतबार से एंजॉय करेंगे। आपके साथ जो वादा था, हिंदुस्तान जो साजिश कर रहा है कि वो कश्मीर पे हमला करेगा, वो कश्मीर के LOC के उन इलाकों पे हमला करने की कोशिश करेगा, वो कर सकता है। वो कौन से इलाके हैं, मैंने आपको कहा था कि मैं आपको वो बताऊंगा वो कौन से इलाके हैं, उनकी अहमियत क्या है और क्यों हिंदुस्तान की ये ख्वाहिश है और ये नापाक ख्वाहिश कि उस इलाके को अपने साथ इनेक्स कर दे, वो इस पे हमला करने की कोशिश करे। तो बड़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, बहुत दूर है ये जगह को, इस जगह की इंपॉर्टेंस तो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन शायद मैं इसका नाम आपको डिस्क्लोज नहीं करूंगा इसलिए कि इसकी इंपॉर्टेंस हर एतबार से बहुत ही ज्यादा है। पहले तो मैं आपको बताऊं, इस जगह में मौजूद हूँ, बिल्कुल मेरे सामने इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर है। ये जितना एरिया आप देख रहे हैं, ये सारे का सारा इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर है। और इंडियन की जितनी भी फोर्सेज हैं, वो इन बड़ी बड़ी पहाड़ों पे, इन चोटियों पे उन्होंने बहुत सारे अपने मोर्चे बनाए हुए हैं। उन्होंने अपना बहुत ज्यादा दिफा का निज़ाम यहाँ नस्ब किया हुआ है। हर एतबार से उन्होंने अपने आप को सिक्योर किया हुआ है। वो सारी इस तरफ फायर करते हैं और इस तरफ जितनी भी आबादी है, जितनी भी सड़कें हैं, उन पे फायर करते हैं। और ये एक इंतहाई अहमियत की हामिल जगह है। ये भी जितना भी मेरे सामने का एरिया है, इसको आप देख रहे हैं। और अब जिस जगह मैं खड़ा हूँ, ये एक इंतहाई खूबसूरत वादी है। आप इसके हुस्न को देखेंगे, यकीन मानिए आपको बहुत ही लुत्फ आएगा कि किस मकाम पे मैं आपको लेके आया हूँ, कहाँ से कहाँ। यहाँ टेम्परेचर जो है वो माइनस में है, बहुत सर्दी है, आप देख सकते हैं। और फिर ये कि वेदर का यहाँ कोई एतबार नहीं होता, अचानक से बारिश भी हो सकती है। बाज़ सेफ्टी मेजर्स लेते हैं लोग, अपने साथ वार्म जैकेट्स वगैरह लेके आते हैं, इस तरह की दूसरी चीज़ें। ये जगह बहुत अहमियत की हामिल है। सबसे पहले तो इस जगह की मैं आपको इंट्रिंसिक ब्यूटी के बारे में बताऊं, इसकी इंट्रिंसिक जो है वो वैल्यूज वो क्या है। यहाँ सबसे ज़्यादा दुनिया का कीमती जो है वो पत्थर, जिसे रूबी बोलते हैं, बहुत ज़्यादा लोग तो शायद नहीं जानते। मेरे हवाले से ये भी कि मैं एक क्वालिफाइड जियोलॉजिस्ट हूँ और हम जिमालॉजी पढ़ते हैं। और जिमालॉजी में जितने भी जिम स्टोन्स हैं उनको डिस्कस किया जाता है। दुनिया का कीमती पत्थर रूबी, वो भी इस इलाके में पाया जाता है। फिर सेमी प्रीशियस एक होता है जिसको टूरमलीन बोलते हैं, वो इस इलाके में बहुत आला क्वालिटी का पाया जाता है रूबी के एतबार से। फिर इसके अलावा जो लोग बॉटनी का शगफ रखते हैं, जो लोग पौधों की साइंस को समझते हैं, दुनिया की कीमती तरीन जड़ी बूटियां बेशुमार, उनके बोटेनिकल नेम तो शायद मैं यहाँ नहीं ले सकूंगा, लेकिन बेशुमार जड़ी बूटियां हैं। इसके अलावा यहाँ का जो सियाहत का ये जो अभी इस वैली को एक्सप्लोर किया है, सियाहत के एतबार से ये वैली इंतहाई अहमियत की हामिल है। बहुत कम लोग, अगर आप सियाहत के पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ आना चाहते हैं तो आपको केरन वैली से जो है एक जीप हायर करनी पड़ती है, जो 4-5 घंटे लगा के यहाँ पहुँचती है। अब जब इस सियाहत के पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ आए तो ज़रूर आएँ, लेकिन उसके लिए आपको फिर सेफ्टी मेजर्स ज़रूर लेनी पड़ेंगी। आपको किसी टूर ऑपरेटर से या किसी टूर गाइड से वो सारी इन्फॉर्मेशन भी लेनी पड़ेगी। फिलहाल मेरा मकसद ये है कि मैं आपको इस इलाके की स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस है, जो आपके साथ वादा था, बहुत ज़्यादा लोग सवाल कर रहे थे कि आप उस मकाम से वीडियो बनाएं, आप हमें सारी चीजें दिखाएं। ये वैली इंतहाई खूबसूरत होने के साथ साथ वो तो आप इसका हुस्न तो देख ही रहे। मैंने आपको बिल्कुल जैसे कहा कि ये सामने इंडियन की फोर्सेज हैं, उनकी ये ख्वाहिश है वो इस एरिया को ऑक्युपाई करें। अब वो इस एरिया को ऑक्युपाई क्यों करना चाहते हैं, जैसे साथ साथ मैं घूमूंगा तो मैं आपको बताऊंगा कि मेरे इस जानिब ये जिस जानिब अभी मैंने ट्रेवल करना शुरू किया, मेरे इस जानिब जो है वो नारायण कागान का एरिया पड़ता है। नारायण कागान का एरिया पढ़ने से ये मुराद है, आप यूँ समझ लें कि नारायण कागान का वो एरिया जिनसे जो सीपेक को भी टच करता है और जो बराह रास्त पाकिस्तान की हदूद में जो है वो है। और पाकिस्तान की जो है एक तरह से यूँ समझ लें कश्मीर के इन इलाकों के साथ जो उसकी बाउंड्री लाइन बनती है वो है नारायण कागान। और नारायण कागान के साथ इस तरफ से लोग कुछ ट्रैक करके पैदल भी जाते हैं। अगर आप इस वैली को देखें, इंतहाई खूबसूरत जगह है। इस तरफ से कुछ लोग ट्रैक करके पैदल जाते हैं, तो वो एक आंसू झील है, यहाँ से आगे कुछ वक्त उनको लगता है चलने के लिए। और फिर आंसू झील से आगे का जो एरिया है वो उसको सैफुल मलूक झील कहते हैं। सैफुल मलूक झील से कौन वाकिफ नहीं है। और ये जितनी भी पहाड़ों की चोटियां हैं, इनकी अहमियत दिफाई एतबार से बहुत ही ज्यादा है, बहुत ही ज्यादा है। इसको हमारी फोर्सेस समझती हैं, दैट्स वाई अभी उन्होंने रोड इसको प्रिपेयर किया। इंतहाई स्ट्रॉन्ग डिफेंस हमने यहाँ तैयार किया है। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको बताऊं, यहाँ से लोग पैदल भी ट्रैक करते हैं और मैं भी उनमें से एक हूँ। मैं बहुत ज़्यादा ट्रैक करता हूँ, बहुत ज़्यादा हाइकिंग करता हूँ और मैं कुछ थोड़ा बहुत शिकार भी करता हूँ। तो उस एतबार से ये एरिया जो है वो बड़ा अहमियत का हामिल है। यहाँ लोग जाते हैं, मुश्किल ज़रूर है ये रास्ता, यहाँ ट्रेवल करते हैं। और मैं आपको बताऊँ, ये जो वैली आप देख रहे हैं, इसके बिल्कुल बैक पे अगर हम इसको ट्रेवल करके वहां तक जाएंगे
ایک پہاڑ اور ہے اس کے آگے آنسو جھیل ہے, اور آنسو جھیل کے آگے جو ہے وہ سیف الملوک جھیل ہے. اب آپ خود اس بات کی امپورٹنس کو ریئلائز کریں کہ کتنا امپورٹنٹ ہے, اور ہندوستان اس بات کی امپورٹنس کو سمجھتا ہے, ان کی فورسز اس بات کی امپورٹنس کو سمجھتی ہیں. سی پیک ناظرین, پاکستان کی جو ترقی ہے, پاکستان کی ترقی کا جو فیوچر میں دار و بنار ہے, جو ہم سمجھتے ہیں ون بیلٹ ون روڈ کا جو ایک مبدأ اول ہے, جہاں سے اس نے شروع ہونا ہے, جہاں سے سی پیک نے پوری دنیا کو کیا یورپ افریقہ کو کنیکٹ کرنا ہے, اور اس کے جتنے بھی راستے ہیں, سی پیک جو ہے وہ ایک خنجراب پاس سے شروع ہوتا ہے. خنجراب پاس سے مراد یہ ہے کہ آپ کی جو چائنا کے ساتھ بارڈر لگتی ہے, آگے آپ ٹریول کر کے آتے ہیں کریم آباد سے آپ ٹریول کر کے آتے ہیں گلگت سے آپ جب ٹریول کر کے آتے ہیں تو چلاس. اب میرے اس جانب جو پہاڑیاں ہیں, یہاں بھی ہمیں اتفاق ہوا شکار پہ جانے کا 2-3 سال پہلے. یہ انتہائی مشکل راستے ہیں, لیکن ان کی اہمیت ہے اور بہت ہی زیادہ ہے. وہ یہ ہے کہ یہاں سے پیچھے جو ہے وہ چلاس کا ایریا ہے. چلاس کے ایریا میں آپ دیکھتے ہیں کہ جتنا یہ ان چوٹیوں سے چلاس بالکل ہمارے پاؤں میں آ جاتا ہے. اگر ہم ان چوٹیوں کو سر کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں ہم لوگ, ابھی یہاں بادل آ گئے ہیں, آپ اس کو نہیں دیکھ سکیں گے. میری کوشش ہوگی کہ میں آپ کو دوبارہ بھی یہ چوٹیاں دکھاؤں. تو ان چوٹیوں کے پیچھے چلاس کا ایریا ہے. چلاس کے ایریا سے یہ مراد ہے کہ چلاس میں سے ہی سی پیک نے جو ہے وہ سی پیک کے جو روٹس ہیں, جو وہ مین روڈ ہے, جو مین شارہ ہے, جس کو شاہراہی قراقرم بھی بولتے ہیں, وہ اس راستے سے گزرتی ہے. اب ان کی یہ ناپاک خواہش, اس ناپاک خواہش کو انہوں نے پورا کرنے کے لیے ایک بڑے بھونڈے طریقے سے انہوں نے کوشش کی. ابھی بھی ان کی یہ بڑی خواہش ہے, لیکن الحمدللہ میں آپ کو بتاؤں, میں ہندوستان کو بھی بتاؤں, انڈیا کے بھی ہمارے آڈینس ہے وہ لوگ یہ سنتے ہیں, آپ اس علاقے کے حسن کو دیکھیں. ساتھ ساتھ میں ان کو یہ بات بتاؤں کہ میری اس دوران میں LSU سے جب سے ویڈیوز کر رہا ہوں, میرے بچے سے بات ہوتی ہے. میں آپ کو بتاؤں, ہندوستان کے ساتھ ایک بچہ ہمارا لڑنے کے لیے تیار ہے. لوگ کہتے ہیں, لوگ لسٹیں بنواتے ہیں, لوگ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ ہمیں پار بھیجنے کی کوشش, آپ ہمیں بھیجیں, آپ ہمیں اجازت دیں, ہم جا کے لڑیں گے, ہم خود تلواروں سے لڑیں گے. اس طرح کا ماحول جو ہے وہ بن چکا ہوا ہے. بے شمار یہ جگہ آپ ایریا بہت وائڈ رینج میں ہے یہ, آپ اس کو دیکھیں, آپ اس کے حسن کو ضرور انجوائے کریں. لیکن اگر ہندوستان یہ سوچتا ہے کہ وہ اس طرح سے نیلم ویلی پہ حملہ کر لے گا, اس طرح سے لائن آف کنٹرول کے کچھ علاقوں پہ چھیڑ خانی کرے گا, یقین مانیے یہ اس کی خام خیالی ہے. ایسا معذرت کبھی بھی نہیں ہو سکتا, ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا. کچھ اس جگہ کے اعتبار کے حوالے سے ضرور بتاؤں گا کہ آپ جب یہاں آئیں تو سیفٹی میئر کم سے کم ضرور لے کے آئیں. گلیشیئرز ہیں, بڑا پرسکون علاقہ ہے, کوئی آلودگی یہاں آپ کو نظر نہیں آئے گی, یہاں آپ کو کوئی شور نظر نہیں آئے گا. موبائل کی سروس آتی ہے, شاید بہت کم جگہوں پہ آتی ہے, وہ بھی صرف اور صرف ایس کام کی سروس یہاں آتی ہے. اور اس کے علاوہ یہاں آپ کو ہارس رائڈنگ کا جو ہے وہ چانس ملتا ہے, یہاں آپ کو گھومنے کا, اور یہ انتہائی پرسکون جگہ ہے. آپ یقین مانیے جب آپ لوگ یہاں آتے ہیں, جب لوگ یہاں آ کے دیکھتے ہیں, اس کی بیوٹی کو دیکھتے ہیں, اسٹریٹجک امپورٹنس تو ہے ہی ہے, لیکن جب اس کی بیوٹی کو دیکھتے ہیں تو یہ اس جگہ میں اتنا اثر ہے کہ اپنے طلسم میں آپ کو گرفتار کر دیتی ہے. پھر لوگ یہاں سے ان کے جانے کا بھی ایون دل نہیں کرتا. آپ یہاں ضرور تشریف لائیں, لیکن فی الحال جو میں نے آپ کو کہا تھا کہ میں آپ کو اس کی اسٹریٹجک امپورٹنس بتاؤں گا, وہ اس اعتبار سے میں نے کوشش کی ہے میں آپ کو بتاؤں کہ اتنا زیادہ امپورٹنٹ ہے یہ ایریا. یہ وہ سرحد ہے, ایک طرف یعنی کہ براہ راست انڈین آکوپائڈ کشمیر, ایک طرف آزاد کشمیر, ایک طرف چلاس سے مراد گلگت بلتستان سی پیک, اور ایک طرف جو ہے وہ ناران کاغان, سیف الملوک جھیل اور اس کے دیگر راستے. اور پھر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو لوگ بابو سر ٹاپ سے واقف ہیں, بابو سر ٹاپ سے جو لوگ واقف ہیں تو وہ لوگ بھی یہ جانتے ہیں کہ بابو سر ٹاپ جو ہے وہ ایک شارٹ کٹ ہے. اگر آپ گلگت جانا چاہتے ہیں تو آپ بابو سر ٹاپ کا راستہ لیتے ہیں, یا آپ نیچے سے جاتے ہیں چلاس والی طرف سے, تو بابو سر ٹاپ بھی یہاں سے قریب پڑتا ہے. بہت سارے لوگ یہاں سے ہائیکنگ کرتے ہیں. اگر آپ کو ہائیکنگ کا شوق ہے تو یقین مانیے آپ ضرور یہاں آئیے. آپ اپنے ساتھ اپنا جتنا بھی زندگی کا سامان ہے, جو امپورٹنٹ چیزیں وہ ساتھ لے کے ضرور آئے. لیکن یہ جو اس کی اسٹریٹجک امپورٹنس تھی وہ آپ نے دیکھی. اب میں آپ کو خود کچھ چیزیں اسی حوالے سے اور زیادہ اچھے طریقے سے دکھانے کی کوشش کرتا ہوں. یہ ناظرین یہاں کی لوکل جو لوگ گرمیوں میں اس طرف ٹریول کرتے ہیں اپنے مال مویشی لے کے, یہ ان کی کچھ آبادی آپ کو سامنے ہے نظر آ رہی ہے. اور یہ سامنے گلیشیئر ہے, اس کا میں نے کہا تھا کہ آپ کو یہ راستے جو ہیں یہاں سے پیچھے جا کر یہ سارے کے سارے آپ کو چلاس یہاں سے آپ کے قدموں میں نظر آتا ہے. یہ اتنی خوبصورت ویلی, آپ اس کے حسن کو
انجوائے کریں. آپ مجھے ساتھ ساتھ دعائیں بھی دیں کہ میں آپ کو کہاں سے کہاں لے کے آ گیا. بہت مشکل ہے ٹریول کرنا یہاں، لیکن اتنا مشکل بھی نہیں ہے. آپ کو آنے کے لیے دل چاہیے، جذبہ چاہیے. اور یہ جو ایریا ہے اس کے بیک پہ آسون جھیل ہے. یہ آسون جھیل کے آگے آپ اگر ٹریول کرتے ہیں اسی طرح پہاڑوں میں تو پھر سیف الملوک جھیل ہے. یہ دیکھیے ناظرین کتنا حسن ہے اس ویلی میں. اس ویلی کے حسن کو انجوائے کیجیے. یہاں کچھ لوگوں نے عارضی طور پہ کیمپنگ بھی کی ہوئی ہے. یہ آپ کو ایک چھوٹی سی جھیل بھی نظر آئے گی. یہ بادلوں کے ایریا جتنا بھی آپ کو ایریا نظر آ رہا ہے اس سامنے یہ انڈین آکوپائیڈ کشمیر ہے. اور یہ ان کا یہاں بڑا بھاری توپ خانہ ہے جو یہاں تک، جہاں اس وقت میں کھڑا ہوں اس رینج تک وہ فائر کر سکتے ہیں. ناظرین اب میں آپ سے اجازت چاہوں گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے اس دعا کے ساتھ، اس امید کے ساتھ کہ آپ یہاں ضرور آئیں گے. آپ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں گے. فی الحال یہاں سے میری طرف سے یہی کچھ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.